اور ان انبیاء کرام کے یہاں بھی
اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ وہ مسجد حرام بیت اللہ شریف. عرض کی اللہ کے پیارے حبیب اس کے بعد تو اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ مسجد اقصا. اور دونوں کی تعمیر میں 40 سال کا وقفہ ہے. مسجد حرام پہلے تعمیر ہوئی اور پھر مسجد اقصا جو ہے یہ 40 سال بعد تعمیر ہوئی. اور اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسجد حرام میں ایک نماز کا ثواب 1 لاکھ کے برابر، مسجد نبوی شریف میں ایک نماز کا ثواب 50,000 نمازوں کے برابر، اور مسجد اقصا میں ایک نماز کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ 5,000 نمازوں کے برابر عطا فرماتا ہے. صرف نمازوں کا ثواب ہی نہیں، اللہ کے پیارے پیغمبر سیدنا حضرت داؤد علیہ السلام نے پہلے مسجد تعمیر فرمائی اور اس کے بعد اللہ کے پیارے پیغمبر سیدنا حضرت سلیمان علیہ السلام، آپ نے اس مسجد کو مکمل فرمایا. جب مسجد مکمل ہو گئی تو اللہ کے پیارے پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام نے 3 دعائیں مانگی. پہلی دعا کہ یا اللہ میری طرف سے یہ ہدیہ یہ مسجد قبول فرما اور اس میں نماز پڑھنے والوں کے گناہوں کو معاف فرما. اور دوسری دعا یہ مانگی کہ یا اللہ یہ جو مسجد اقصا ہے جو میں نے تیرا گھر تعمیر کیا ہے مسجد بنائی ہے، میں یہ دعا مانگتا ہوں کہ یا اللہ مجھے پوری سلطنت کی حکومت عطا فرما. اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 دعائیں مانگی، 2 تو فوراً قبول ہو گئی لیکن تیسری کے بارے میں صحابہ کرام محدثین کرام فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے حسن ظن رکھنا چاہیے. وہ ستار ہے، غفار ہے، غفور رحیم ہے. تیسری دعا یہ تھی کہ الہ العالمین اس مسجد میں نماز پڑھنے والوں کی مغفرت اور بخشش فرما. حضور بھی فرماتے ہیں، صحابہ کرام بھی فرماتے ہیں کہ ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ اس مسجد میں نماز پڑھنے والوں کی مغفرت اور بخشش فرمائے گا. یقینی بات ہے، ضنی نہیں ہے. اس لیے تو لوگ دیکھو گولیوں کے سائے کے اندر مسجد اقصا میں نماز ادا کر رہے ہیں. نہ گولی کا ڈر ہے، نہ کسی اور چیز کا ڈر ہے، وہاں پر وہ بے خوف ہو کر اس لیے نماز ادا کر رہے ہیں کہ مسجد اللہ کا گھر ہے. وہاں پر نماز ادا کرنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں. اگر وہ انسان مر گیا، ایک ایسی جگہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ موت عطا فرمائے گا، شہادت کا رتبہ عطا فرمائے گا جو کہ 1 لاکھ کئی ہزار پیغمبروں کا قبلہ ہے. یاد رکھنا کہ مسجد اقصا بڑی بابرکت ہے. سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ جد الانبیاء ہیں، انہوں نے بھی ملک شام سے ہجرت فرمائی فلسطین کی طرف. حضرت سیدنا لوط علیہ السلام نے بھی فلسطین کی طرف ہجرت فرمائی. اسی طرح 4 نبی یعنی پردادا، دادا، باپ اور بیٹا، حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام اور اسی طرح آپ کے نسل بعد میں سے 2 اور انبیاء کرام بھی ہجرت فرما کر یہیں تشریف لائے. یہاں تک کہ اللہ کے پیارے پیغمبر سیدنا حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام آپ کو اکثر دعا یہی فرماتے تھے کہ یا اللہ مجھے یہی فلسطین میں مسجد اقصا میں موت عطا فرما، یہی میرا مدفن بنے. یارو وہ مسجد اقصا جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا الذی بارکنا حولہ، اس مسجد کے ارد گرد آس پاس میں نے برکت رکھی ہے. وہ برکت
فرماتی ہیں کہ فلسطین میں اور مسجد اقصا کے آس پاس دائیں بائیں 1000 انبیاء کرام کے مزارات ہیں، چاہے ان کے نام و نشان باقی ہیں یا ختم ہو چکے ہیں، 1000 انبیاء کرام کے جو مزارات ہیں وہ فلسطین میں مسجد اقصا کے دائیں بائیں آئے آس پاس ہیں۔ اور اسی طرح دوستو، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، پھر اس کے بعد ہمارے پیارے نبی کا جو قبلہ ہے، پہلا قبلہ وہ یہی تھا، یعنی تمام انبیاء کرام اور ان کی جو امت ہیں وہ مسجد اقصیٰ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرتے تھے۔ اور ہمارے پیارے نبی ابتدا میں آپ تاریخ پڑھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ جب اللہ کے پیارے پیغمبر مکہ میں نماز ادا کرتے تھے تو مکہ میں ایسی جگہ پہ کھڑے ہوتے کہ جب سرکار یہ فرماتے ہیں طرف کی بلا شریف، تو آپ کے سامنے خانہ کعبہ بھی ہوتا اور مسجد اقصیٰ بھی ہوتی، یعنی دونوں قبلے ہوتے۔ اور جب سرکار ہجرت فرما کر مدینہ کے شریف لے گئے تو 17 مہینے قبلہ اول بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز ادا فرماتے رہے، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی خواہش پر خانہ کعبہ کو قبلہ بنا دیا۔ لہذا مسجد اقصیٰ جو ہے یہ بڑی مقدس سرزمین ہے، بڑی عظمتوں والی ہے، برکتوں والی ہے۔ اور پھر جب ہمارے پیارے نبی معراج پہ تشریف لے گئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکہ سے لے کر مسجد اقصیٰ کا قرآن پہ تشریف لے گئے، اور پھر وہیں بھی اپنی سواری کو باندھا، اور اس سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے 1,00,000 پیغمبر جو پہلے تشریف فرما تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب وہاں پہ پہنچے تو انبیاء کرام نے پہلے حضور کا استقبال کیا، پھر جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نے اذان پڑھی اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ پکڑ کے مصلی پہ کھڑا کیا۔ تو جو مسجد اقصیٰ ہے اس کے اندر ایک مخصوص جگہ ہے جہاں پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے 1,00,000 پیغمبروں کی امامت فرمائی، یعنی 1,00,000 پیغمبروں نے وہیں پہ نماز ادا فرمائی۔ اس لیے دوستو یہ جو مسجد اقصیٰ ہے اتنی عظمت والی ہے، برکت والی ہے۔ اور یہود و نصارہ کو پتا ہے کہ مسلمانوں کو اپنی جان، اپنی مال، اپنی اولاد سے بڑھ کر یہ مسجد پیاری ہے، اس لیے وہ گاہے بگاہے مسلمانوں کا امتحان لیتے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا کہ ماہ رمضان کے اندر جمعۃ الوداع ہے، تو نماز پڑھتے ہوئے پہلے انہوں نے وہاں پہ ایک حصے کو آگ لگائی، پھر لاٹھیاں برسائیں، پھر گولیاں برسائیں۔ لیکن یاد رکھنا دوستو، 5-6 سال کے بچے سے لے کر 90-100 سال کے بوڑھے تک کوئی بھاگا نہیں ہے، انہوں نے کھڑے ہو کر بڑے سکون کے ساتھ نماز ادا فرمائی ہے۔ اور یاد رکھنا یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کی خوشخبری بھی ہے، اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک وقت آئے گا یہود و نصارہ کے ساتھ جنگ ہوگی، اور اتنی گھمسان کی جنگ ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو فتح عطا فرمائے گا، یہاں تک کہ یہود و نصارہ ختم ہو جائیں گے۔ اگر کوئی یہودی کسی پتھر کے پیچھے چھپا ہوا بھی ہوگا وہ پتھر بول اٹھے گا، اے مسلمان، ہر غازی، ہر مجاہد، میرے پیچھے یہ ایک یہودی جو ہے وہ چھپا ہوا ہے، اس کو بھی قتل کر دیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو فتح عطا فرمائے گا، مسجد اقصیٰ فتح ہوگی۔ لیکن یاد رکھنا یہ خالی دعاؤں سے کام نہیں بنے گا۔ آج ہم یہ دعا مانگتے ہیں، یاد رکھنا کہ جتنے یہود و نصارہ ہیں، جتنے اخیار ہیں، غیر مسلم ہیں، نہ تو وہ ہماری دعا سے ڈرتے ہیں، نہ ہماری نمازوں سے ڈرتے ہیں۔ ہم جتنے مرضی روزے رکھیں روزے سے نہیں ڈرتے، وہ ہمارے طواف سے نہیں ڈرتے۔ اگر غیر مسلم کافر یہود و نصارہ ڈرتا ہے یا اس کے دل کے اندر غروب ہے تو وہ ہے جذبہ جہاد۔ اگر دعاؤں سے یار بات بنتی ہوتی تو پھر ہمارے نبی سے بڑھ کر کون ہے جس کی دعا قبول ہو۔ تو سرکار نے بھی 84 جنگیں آپ نے فرمائی ہیں،
حضور نے بھی 84 جنگیں لڑی ہیں، جہاں تک دعا ہے دعا بھی مانگو، لیکن جب تک غیر مسلم کے مقابلے میں اسلحہ لے کر میدان عمل میں نہیں آؤ گے تو فتح کبھی نہیں مل سکتی۔ سرکار میدان بدر میں گئے، حضور نے پہلے دعا بھی فرمائی اور اس کے بعد اپنے غلاموں کو میدان کارزار میں اتارا، تو پھر کیسے مدے کو ملائکہ کی فوج آ جاتی ہے، جبریل سپاہی بن کر آ جاتا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے 3000 کی فوج بھیجی، پھر 5000 کی، پھر 9000 کی، آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میں بھی تمہارے ساتھ ہوں۔ تو دوستو یاد رکھنا، یہ جو جہاد ہے یہ ختم نہیں ہوا، یہ قیامت تک کے لیے جاری رہے گا۔ اس لیے ہم ریلیاں بھی نکالتے ہیں، ہم سیمینار بھی کرتے ہیں، دعائیں بھی مانگتے ہیں، جلسے جلوس بھی ہوتے ہیں، لیکن یاد رکھنا اس کے ساتھ ساتھ جب تک مسلمان جہاد کے لیے نہیں نکلے گا کام نہیں بنے گا، خالی دعاؤں سے کام نہیں بنتا۔ جب مسلمان غازی مجاہد میدان میں آ جاتا ہے، اس لیے اللہ کے پیارے نے، اس لیے اللہ کریم نے فرمایا کہ جو ایک غازی ایک مجاہد مسلمان ہے وہ 10 کافروں کا مقابلہ کرتا ہے، یعنی ایک طرف 10 کافر ہیں لڑنے والے، ایک پاس یہ اکیلا مسلمان ہے، ایک اکیلے مسلمان کا جو دبدبہ ہے روب ہے وہ 10 کافروں پہ غالب ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کم و بیش قرآن مجید کے 28 پارے ہیں جو جہاد کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ غازی مجاہد لڑ رہے ہیں، نہتی ہیں بے شک، تلواروں کا، ٹینکوں کا، گولیوں کا مقابلہ وہ پتھروں سے کر رہے ہیں، لیکن دیکھو تو صحیح کہ وہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ آپ اخبارات پڑھیں، ٹی وی میں دیکھیں، ایک گھر کے اندر کئی لوگ شہید ہو رہے ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو صبر بھی دیا ہے اور جذبہ بھی دیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آج پورے پاکستان کے اندر ریلیاں بھی ہو رہی ہیں، سیمینار بھی ہیں، جلسے بھی ہیں، جلوس بھی ہیں، اور ہم یہ ان کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ جتنے پاکستانی ہیں آپس میں اختلاف اگر ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی ہم سارے کے سارے فلسطینیوں کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم دعا بھی کریں گے اور ان کے لیے دعا بھی کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی وقت آیا تو ہماری کئی مذہبی جماعتوں نے 5000، 1,00,000، بعد نے تو کہا کہ ہم 50,00,000 جو ہیں وہ لشکر بھیجنے کے لیے تیار ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگر وقت آیا تو یہ مسلمان پیچھے نہیں رہیں گے، یہ قبلہ پر ہمارا ہے، انشاءاللہ تعالی یہ آزاد ہو کر رہے گا، کہو انشاءاللہ۔